वसीम या सबको सलाम। अब मैं अपने बहन भाई के साथ मिलकर एक टैबलो मैं इसका मोती हूँ, मैं उसका खजाना हूँ। उसने मुझे ढूंढा है, उसने मुझे पाया। मैं इसका मोती हूँ, मैं उसका खजाना हूँ। उसने मुझे ढूंढा है, उसने मुझे पाया। अपना सब कुछ खोया है, अपना आप लुटाया है। अपना खून बहाया है, मुझको पास बुलाया है। अपना सब कुछ खोया है, अपना आप लुटाया है। अपना खून बहाया है, मुझको पास बुलाया है। मेरे प्यारे यीशु तू मेरा अच्छा सौदागर है। तेरे हाथ से पकड़ा है और अपने साथ बिठाया है। मेरे प्यारे यीशु तू मेरा अच्छा सौदागर है। तेरे हाथ से पकड़ा है और अपने साथ बिठाया है। मैं यीशु का मोती हूँ, मैं उसका खजाना हूँ। उसने मुझे ढूंढा है, उसने मुझे पाया है। अपना सब कुछ खोया है, अपना आप लुटाया है। अपना खून बहाया है, मुझको पास बुलाया है। अब हम प्रस्तुति में आगे बढ़ेंगे और गीत गाएंगे। तारीफ़ो खुदा के बर की, तारीफ़ो खुदा के बर की। इज्जत और जलाल कुदरत का कमाल, इज्जत और जलाल कुदरत का कमाल। सारी चीजें हैं बर की, सारी चीजें हैं बर की। तारीफ़ो खुदा के बर की, तारीफ़ो खुदा के बर की। फरिश्ते सुबह शाम लेते उसका नाम, फरिश्ते सुबह शाम लेते उसका नाम। करते हैं सितारिश बर की, करते हैं सितारिश बर की। तारीफ़ो खुदा के बर की, तारीफ़ो खुदा के बर की। परस्तिशो सदा तेरी है खुदा, परस्तिशो सदा तेरी है खुदा। सना बर की, सना बर की। तारीफ़ो खुदा के बर की, तारीफ़ो खुदा के बर की। यीशु है अज़ीम, उसकी हो ताज़ीम। यीशु है अज़ीम, उसकी हो ताज़ीम। सारे गाँव सना करेगी, सारे गाँव सना करेगी। तारीफ़ो खुदा के बर की, तारीफ़ो खुदा के बर की। Exodus 20:25 अब जेगा फ्रांस की शहादत जो है तुझे था तुझे आने वाला है। इसमें मैं भी जिंदगी के हम सब एक गुजार हैं, सब तुझे हमारे कहते हैं तेरा नाम कुंभारी कहते हैं। बात अपनी की जिंदगी के लिए जो तुम्हें मैं ताबर में बाप तो मुझे लोग कदम हम को बहन बहन सबको बरतते बाप हम सबको अपने पैर बेटो बेटी अपना बाप हमें अपने पाक कलम में चिकारे बाग में दुआ मांगता हूँ आलिम जो कलाम सुने उस कलाम के वसीले तुम्हें बड़ी बरकत अता फरमा बाप। बाप मैं दुआ मांगता हूँ कि हम जितनी भी प्रस्तुति तेरे आगे करें तो उसको कबूल फरमा बाप। हम अच्छे तरीके से गा सके बाप तेरे हुजूर बाप। बाप मैं दुआ मांगता हूँ जो हमें देखने सुने उनके साथ उनकी मेरी कमजोरियां देना हो सके तो मुझे बाप हम सबको लंबी उम्र लंबी जिंदगी अता फरमा। मांग लेता हूँ तेरे यीशु मसीह के नाम से आमीन। अब हम बाप के साथ मिलकर कलाम पढ़ेंगे।
پیدائش اس کا 13 باب اس کی پہلی آئی۔ اور ابراہیم مصر سے اپنی بیوی اور اپنے سب مال اور لوط کو ساتھ لے کر کنعان کے جنوب کی طرف چلا، اور ابراہیم کے پاس چوپائے اور سونا چاندی کثرت تھا، اور وہ کنعان کے جنوب سے سفر کرتا ہوا بیت el میں اس جگہ پہنچا جہاں پہلے بیت el اور ای کے درمیان اس کا ڈیرا تھا، یعنی وہ مقام جہاں اس نے شروع میں قربان گاہ بنائی تھی، اور وہاں ابراہیم نے خداوند سے دعا کی۔ اور لوط کے پاس بھی جو ابراہیم کا ہم سفر تھا بھیڑ بکریاں گائے بیل اور ڈیرے تھے، اور اس ملک میں اتنی گنجائش نہ تھی کہ وہ اکٹھے رہیں، کیونکہ ان کے پاس اتنا مال تھا کہ وہ اکٹھے نہیں رہ سکتے تھے۔ اور ابراہیم کے چرواہوں اور لوط کے چرواہوں میں جھگڑا ہوا، اور کنانی اور فرزی اس وقت ملک میں رہتے تھے۔ تب ابراہیم نے لوط سے کہا کہ میرے اور تیرے درمیان اور میرے چرواہوں اور تیرے چرواہوں کے درمیان جھگڑا نہ ہوا کرے، کیونکہ ہم بھائی ہیں۔ کیا یہ سارا ملک تیرے سامنے نہیں؟ سو تو مجھ سے الگ ہو جا، اگر تو بائیں جائے تو میں دہنے جاؤں گا، اور اگر تو دہنے جائے تو میں بائیں جاؤں گا۔ تب لوط نے آنکھ اٹھا کر یردن کی ساری ترائی پر جو زگر کی طرف ہے نظر دوڑائی، کیونکہ وہ اس سے پیشتر کے خداوند نے سدوم اور عمورہ کو تباہ کیا۔ خداوند کے باغ اور مصر کے ملک کی مانند خوب سیراب تھی۔ سو لوط نے یردن کی ساری ترائی کو اپنے لیے چن لیا، اور وہ مشرق کی طرف چلا، اور وہ ایک دوسرے سے جدا ہو گئے۔ ابراہیم تو ملک کنعان میں رہا، اور لوط نے ترائی کے شہر میں سکونت اختیار کی، اور سدوم کی طرف اپنا ڈیرا لگایا۔ اور سدوم کے لوگ خداوند کی نظر میں نہایت بدکار اور گناہ گار تھے۔ اور لوط کے جدا ہو جانے کے بعد خداوند نے ابراہیم سے کہا کہ اپنی آنکھ اٹھا، اور جس جگہ تو ہے وہاں سے شمال اور جنوب اور مشرق اور مغرب کی طرف نظر دوڑا، کیونکہ یہ تمام ملک جو تو دیکھ رہا ہے میں تجھ کو اور تیری نسل کو ہمیشہ کے لیے دوں گا، اور میں تیری نسل کو خاک کے ذروں کی مانند بناؤں گا، ایسا کہ اگر کوئی شخص خاک کے ذروں کو گن سکے تو تیری نسل بھی گن لی جائے گی۔ اٹھ اور اس ملک کے طول اور عرض میں سیر کر، کیونکہ میں اسے تجھ کو دوں گا۔ اور ابراہیم نے اپنا ڈیرا اٹھایا اور ممرے کے بلوتوں میں جو حبرون میں ہے جا کر رہنے لگا، اور وہاں خداوند کے لیے ایک قربان گاہ بنائی۔ آمین۔ پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔ اب ہم خدا کے سکھائے ہوئے دعا پڑھیں گے۔ اے ہمارے باپ تجھے آسمان میں ہے، تیرا نام پاک بن رہے، تیری بادشاہی ہے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے، اور جس طرح قرض کو معاف کر ہے تو کوئی ہمیں لائق نہ پڑنے دے، بلکہ برائے سے بچا، کیونکہ بادشاہ قدرت جلال ہمیشہ تیرے ہیں۔ جلال باپ، بیٹے،